4 साल हमारे होने को हैं, तो मुझे तो अभी तक भी यकीन नहीं आता कि मैं वज़ीर आला हूँ। बस क्या बताऊँ आपको कि हमें तो अपनों ने लूटा, गैरों में कहाँ दम था। मेरा जो है वो मोटरसाइकिल बुढ़ा वहाँ जहाँ नए में पानी कम था। पिछले दिनों मैं कुर्सी पे बैठा, उसका जो ऊपर वाला हिस्सा था वो नीचे चला गया, मैं गिर गया कुर्सी से। मैं 2750 रुपये की अपनी कुर्सी ख़रीद के लेकर गया हूँ, अब मैं उसी पे बैठता हूँ, मैं सरकारी कुर्सी पे नहीं बैठता। तो मैं डेरा गाजी खान को न्यूयॉर्क बना दूँगा, आप बस देखती जाएं। आप वज़ीर आला नहीं, मज़दूर आला हैं। नहीं, मैं को तो खान साहब ने मेरे को बोला था कि भाई तू वज़ीर आला है, ये मज़दूर आला बना दिया मुझे। ये तो मुझे पता नहीं था, जब मुझे वज़ीर आला बना रहे थे तब मुझे पता नहीं था इस चीज़ का। अगर मुझे पता होता तो फिर मैं कोशिश करता कि भाई वो अलीम खान ही मज़दूर ठीक है। और आजकल तो बल्कि मैंने अपनी मॉर्निंग वॉक भी हेलीकॉप्टर पे शुरू कर दी है। हेलीकॉप्टर में, वो भी वॉक? हाँ, मतलब हेलीकॉप्टर में कैसे वॉक करेंगे? देखिए ना, फ्लाई करेंगे। हाँ, मतलब वो जो हेलीकॉप्टर में बैठता हूँ मैं, हेलीकॉप्टर जो ड्राइवर होता है वो फिर उसको उड़ाता है। तो 2 ड्राइवर है मेरे पास हेलीकॉप्टर के। अच्छा। वो सावे रंग का यूनिफॉर्म होता है उनका। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पंजाब टू न्यूयॉर्क। मैं हूं आपकी होस्ट शाइस्ता जलील। नाज़रीन, हमारे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ लाए हैं डमी स्टूडियो से पंजाब के वज़ीर आला उस्मान बुज़दार साहब। पाकिस्तान की हुक्मरान जमात तहरीक इंसाफ के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक पेश की गई, इसके असरात पंजाब हुकूमत पर भी पड़े। इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डमी स्टूडियो से आए उस्मान बुज़दार साहब। उस्मान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया स्टूडियो में तशरीफ़ लाने का। ये बताएं क्या हो रहा है आजकल? आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे अपने प्रोग्राम में बुलाया। बस क्या हाल सुनावा दिलदा, कोई महरम राज निलबदा। तो हालात तो बस आपके सामने हैं, हालात बहुत ख़राब हैं। अच्छा। और आजकल हर दूसरी बात पे मुझे रोना आ जाता है। मेरे जो हंजू हैं वो बहुत ज़्यादा निकल आते हैं, और आजकल मैंने अपने हंजू साफ़ करने के लिए अपने साथ वो पॉकेट टिशू नहीं होता, जिसमें वो जो 20 रुपए का मिलता है दुकान से, स्मॉल पैकेट। हाँ, स्मॉल पैकेट, उसमें होते हैं 10 टिशू। तो तकरीबन आजकल वो मैं अपनी जेब में रखता हूँ। अच्छा, ये बताएं आजकल क्या चल रहा है? देखें, आजकल जो है ना, ये 2020 का मैच चल रहा है। अच्छा। जो अपोजिशन है ना, वो हमारे साथ 2020 का मैच खेल रही है। अभी असल में PSL गुजरा है, तो उनको पता चल गया कि ये जो डे एंड नाइट क्रिकेट होती है कैसे होती है। तो इसलिए मामला बहुत अजीब सा है, मतलब बहुत ख़राब है। तो उनको मानना चाहिए कि मैं वज़ीर आला पंजाब हूँ। तो 4 साल हमारे होने को हैं, तो मुझे तो अभी तक भी यकीन नहीं आता कि मैं वज़ीर आला हूँ। जब पहली मरतबा मेरा नाम अनाउंस हुआ था ना, तो उस वक्त फिर मैंने अपने साथ में जो मेरा एक दोस्त था, मैंने उसको बोला कि चुटकी काट के देखो, मैं कहीं ख्वाब तो नहीं देख रहा। अच्छा। लेकिन मैं ख्वाब नहीं देख रहा था, मैं हकीकत में था। तो बस चल रहा है। अब क्या क्या बताऊँ मैं आपको, बस मैंने आपको बता दिया ना, कोई क्या हाल सुनावा दिलदा, कोई महरम। मगर हमने तो ये सुना है कि आपके अपने भी आपके खिलाफ हो गए। बस क्या बताऊँ आपको कि हमें तो अपनों ने लूटा, गैरों में कहाँ दम था। मेरा जो है वो मोटरसाइकिल बुढ़ा वहाँ जहाँ नए में पानी कम था। ये क्या बात है, आपकी आंखों के नीचे बड़े हल्के पड़ गए हैं। आप सोते नहीं है क्या रात में? देखें, पहले मेरे ना सोने की वजह कुछ और थी। अच्छा। पहले ना सोने की वजह ये थी कि मैं सीरीज़ देखता था रात में मोबाइल पे। मेरी बेगम भी बहुत कुड़ती थी, मेरे बच्चे भी मुझे बहुत बोलते थे कि अब सही आप सो जाया करें। लेकिन आजकल मैं नेटफ्लिक्स पे सीरीज़ नहीं देख रहा। अच्छा। आजकल जो पाकिस्तान में जो नई वाली सीरीज़ चल रही है ना, प्राइम सीरीज़, आजकल मैं ये देख रहा हूँ, इसका रोज़ाना नया एपिसोड आ जाता है और एक धचका लगा रहता है। मतलब ना पता होता है कि सवेर कब हो रही है, ना पता होता है कि रात कब हो रही है, ना पता होता है कि दोपहरें दीगर मतलब कुफ्ताला, न पता लगता है कि नूरा पीना दा वेला कौन सा है। बस आजकल नहीं समझ आ रही कि मतलब क्या हो रहा है। आपका सवाल मैं भूल गया। अच्छा, मेरा सवाल आपसे ये है कि आपकी आंखों के नीचे हल्के क्यों पड़ गए? हाँ, असल में आजकल भी मैं नहीं सो रहा।
آج کل میری جو نیند ہے وہ پوری نہیں ہو رہی. اس کی جو مین وجہ ہے وہ یہ ہے کہ بس پل دا کوئی وسا کوئی نہیں تے متا وزیر اعظم نہ رہے، تو اس لیے بس آج کل پھر رات میں نیند نہیں آتی. اچھا. ڈاکٹر نے مجھے کہا کہ میں تمہیں دوائی دیتا ہوں، رات کو بندے کو نیند آ جائے گی. میں نے کہا نہیں ڈاکٹر صاحب، بس یہ میرے اپنے ہی دکھ ہیں جن کے ساتھ میں جی رہا ہوں اور مجھے جینا ہے. تو بزدار صاحب کیا آپ کو اپنی کرسی چھن جانے کا ڈر ہے یا پریشان ہیں آپ؟ دیکھیں مجھے ایک بات بتائیں، کرسی کس کو پیاری نہیں ہوتی؟ کیا آپ کو اپنی کرسی پیاری نہیں ہے؟ مطلب آپ جو ادھر بیٹھ کے پروگرام کرتی ہیں، کیا آپ کو اپنی کرسی پیاری نہیں ہے؟ مگر آپ کی آپ کرسی بتائیں کہ آپ کو بہت زیادہ اسٹرانگ ہے، پنجاب کے وزیر اعلیٰ ہیں، پاکستان کے سب سے بڑے صوبے کے وزیر اعلیٰ. بی کوئی اسٹرانگ نہیں ہے کرسی، وہ سرکاری کرسی آپ کو پتہ ہے سرکاری فنڈ کی بنی ہوئی ہوتی ہے. اس کا فارم بیٹھ جاتا ہے ہر دوسرے مہینے، کبھی اس کا ویل خراب ہو جاتا ہے، کبھی اس کا کوئی نہ کوئی قابلہ ٹیڑھا ہو جاتا ہے. پچھلے دنوں میں کرسی پہ بیٹھا، اس کا جو اوپر والا حصہ تھا وہ نیچے چلا گیا، میں گر گیا کرسی سے. یہ اس کا مطلب ہے آپ کا وزن زیادہ ہو گیا ہے؟ نہیں، وزن تو میرا کم ہو گیا ہے. کم ہو گیا؟ آج کل میں ٹینشن میں ہوں. ٹینشن میں وزن کم ہو گیا آپ کا؟ آج کل میں ٹینشن میں ہوں تو میرا وزن کم ہو گیا. دوسرا مطلب آپ کو پتہ ہے یہ سرکاری جو کھاتے ہوتے ہیں نا، اس میں نہ ٹیبلیں ٹھیک ہوتی ہیں نہ کرسیاں ٹھیک ہوتی ہیں. اب ایک دن میں وہ میرے جو دفتر میں جو کرسی ہے نا وہ ریوالونگ والی ہے، وہ جس کے اوپر ویل لگے ہوتے ہیں. بندہ جھولے بھی لے سکتا ہے نا. ہاں، وہ جھولوں والی کرسی اس لیے رکھی ہوئی ہے چلے بندہ تھوڑی دیر سستا لیتا ہے. میں اکثر سو بھی اسی کرسی پہ جاتا ہوں. وہ جو نیچے اور اوپر کرنے والا جو ہائیڈرالک والا جو وہ ہوتا ہے، کیا نام ہے اس کا؟ ویل ہوتا ہے. نہیں، اس کو کیا بولتے ہیں یار، وہ جس کو پکڑ کے اوپر نیچے کرتے ہیں تو وہ کرسی اوپر نیچے ہوتی ہے، اس کو بہرحال کچھ بولتے ہیں. اچھا. مجھے ابھی نہ بھول گیا. تو اس کو میں نے جیسے اوپر کیا نا تو وہ کرسی ٹوٹ گئی وہاں سے، تو میں نیچے گر گیا. مطلب دیکھیں نا، یہ اب 2 نمبری چیز ہے. اب کیا کریں؟ مطلب یہ جو سرکاری ٹھیکیدار ہوتے ہیں ان کے پاس ٹھیکہ ہوتا ہے. میں 2750 روپے کی اپنی کرسی خرید کے لے کر گیا ہوں. اب میں اسی پہ بیٹھتا ہوں، میں سرکاری کرسی پہ نہیں بیٹھتا. اچھا، تو یہ بتائیں لوگ آپ کی کرسی کے پیچھے کیوں لگے ہوئے ہیں؟ لوگوں کا اصل میں نا دماغ خراب ہے. اچھا. ہاں، لوگوں کا ہے دماغ خراب. لوگ مطلب ایک معصوم سے بندے کے پیچھے پڑ گئے ہیں. او بھائی اپنے مسئلے دیکھیں. بلاول بھٹو زرداری ہے بھائی، تم اپنا کراچی دیکھو، تم اپنا سندھ دیکھو، سندھ میں جو لوگ رہتے ہیں ان کو دیکھو. فضل الرحمان سے گزارش ہے کہ بھائی تم اپنا وہ خیبر پختونخوا میں یا کوڑا خٹک میں جہاں تم پڑھتے رہے ہو، یا اس کے بعد جہاں تم پڑھاتے رہے ہو، اس کے بعد پھر تم وہاں دیکھو. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد باقی یہ جو پنجاب میں یہ جو نون لیگ والے یہ جو ڈرامے کر رہے ہیں میرے خلاف، ان کو بھی چاہیے کہ مطلب اپنا ووٹ بینک دیکھو. لیکن یہ میرے خلاف ہیں، پھر مجھے جگتے مارتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ سارے لوگ بولتے ہیں کہ بھائی وہ فضل الرحمان اور شیخ رشید اور عمران خان تو ساتھ تھے. اور بھائی وہ بات بہت پرانی تھی، جب وہ حل والی تھی اور یہ مفتی محمود کے ساتھ جب بڑی یاری دوستی ہوتی تھی شیخ رشید کی، اور یہ انتخابی نشان حل والی مہم ہوتی تھی. اس دور کی بات ہے. مطلب یہ 1977 کی بات ہے. 1974 میں، 75 میں، 76 میں، 77 میں، 78 میں، یہ اس دور کی بات ہے. یہ کوئی آج کل کی بات تھوڑی ہے. مطلب اب میں کیا کروں؟ مطلب ہر بندہ مجھ پہ جگتے مارتا ہے. اس کے بعد پھر میمز بناتے ہیں سوشل میڈیا پہ میرے خلاف. گلزار صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ واقعی پنجاب کے وزیر اعلیٰ رہنا چاہتے ہیں آپ؟ ہاں جی، میں پنجاب کا وزیر اعلیٰ رہنا چاہتا ہوں جی. مگر ہم نے تو یہ سنا تھا کہ وزیر اعلیٰ علیم خان کو بنایا جا رہا تھا، ان کو ہٹا کے آپ کو لگا دیا گیا. دیکھیں، وزیر اعلیٰ جو علیم خان ہے نا، اللہ کرے نہ ہو کبھی، اچھا، اللہ کرے کبھی نہ ہو، لیکن میں جس طرح سے وزیر اعلیٰ ہوں نا، مطلب پنجاب کی کیا پہچان تھی؟ پنجاب کا وزیر اعلیٰ شہباز شریف، یہی پہچان تھی نا. تو میں جب سے پنجاب کا وزیر اعلیٰ شہباز شریف بنا ہوں، مطلب میں اپنی بات کر رہا ہوں، وہ اصل میں برانڈ جڑ گیا نا ساتھ. برانڈ جو ہوتا ہے وزیر اعلیٰ وہ شہباز شریف. اتنے عرصے سے شہباز شریف آ رہا تھا تو میرے دماغ میں آج کل ہے، چل رہا ہے. لیکن وزیر اعلیٰ جو عثمان بزدار ہے، اس نے پنجاب کی ترقی کے لیے بہت کردار ادا کیا ہے. اچھا، ٹھیک ہے. آپ صرف میری مطلب آنیاں تے اور جانیاں ویکھ لینا بس، تب آپ کو پتہ چل جائے گا کہ میں کتنا کام کر رہا ہوں پنجاب کے لیے.
मगर आपका कोई काम तो नज़र आता नहीं है। देखें, ये जो लोग कहते हैं ना कि जी वो सड़कें बनाएं, पुल जी। बनाएं, मैं ऐसी चीज़ों पे बिलीव नहीं करता। जिस इलाके से मेरा ताल्लुक़ है वहाँ पे ना सड़कें हैं, ना वहाँ पे बिजली है, ना वहाँ पे सोलिंग है, ना वहाँ पे स्कूल हैं। वहाँ पे दूर दूर तक सिर्फ ये बेरी आप बेर देखी हुई है आपने? जी जी। बेरी के दरख्त हैं, वहाँ पे खगल हैं, वहाँ पे वो सरु हैं, ये जिसकी कलमें बनती थी और बचपन में हम लोग तख्तियाँ लिखते थे। उसके बाद पत्थर हैं, नाएँ हैं, और ये जो पूरा जो कोह सलमान का जो सिलसिला है सारा उसी के मतलब हम लोग वासी हैं। तो मैं तो चाहता हूँ कि मतलब पंजाब को उसी तरह का बना दूँ, मतलब पत्थरों वाला बना दूँ, जिस तरह पत्थर है ना सारे खज बुजदार में, उस तरह का बना दूँ। पत्थर का बनाना चाहते हैं। मगर वज़ीर आला पंजाब, जो साबिक वज़ीर आला पंजाब थे, उन्होंने बड़ी मेहनत करके जो है पंजाब को पेरिस बनाया। आप पत्थर क्यों बनाना चाहते हैं? बीबी मेरी बात सुने, ये जो ग्रीनरी है ये बहुत ज़रूरी है। ये बस, ट्रक, कारें, मोटरसाइकिल और ये जितनी भी चीज़ें हैं ये सेहत के लिए नुकसानदेह हैं। अच्छा। हाँ जी, मैं चाहता हूँ कि लोग पैदल चलें। अच्छा। मैं चाहता हूँ कि लोग तांगे पे सवारी करें। मैं तो चाहता हूँ कि लोगों का हेल्दी लाइफस्टाइल हो। ये है हेल्दी लाइफस्टाइल। आपको मेरी सेहत से नहीं लग रहा? अच्छा, तो ये बताएं कि कारकर्दगी आपकी नज़र नहीं आती, मगर पेपर वर्क में आप सबसे आगे हैं। देखें, मैंने हर चीज़ के PC1 तैयार करके रख दिए। जो भी बंदा बोलता है मुझे कि भाईजान आपकी कारकर्दगी क्या है, तो मैं सरदार उस्मान बुज़दार उनको अपनी कारकर्दगी दिखाता हूँ कि भाई ये देखें, ये है मेरी कारकर्दगी। अच्छा, बुज़दार साहब ये बताइएगा, सिर्फ अगर PC1 तैयार करने से तो कोई कारकर्दगी नज़र नहीं आती ना? हर चीज़ का PC1 तैयार करने का क्या फ़ायदा है? मज़ीद इस पर क्या अपडेट्स हो रही हैं? बात सुने। पहली बात तो ये है कि मैं डेरा गाजी खान में बहुत ज़्यादा तरक्की काम करवा रहा हूँ। अच्छा। तरक्की वाले काम होते। ब्लॉक 28 में जाकर देखें, ब्लॉक 26 में जाकर देखें, उसके बाद डाट अली पुल की तरफ जाकर देखें, इवन के लोहार आला और डेरा गाजी खान से मतलब शाह सदरुद्दीन और बाकी ये जितने भी मतलब छोटे छोटे ये जहाँ पे DG वालों का है, उस जगह पे मतलब इंडस हाईवे पे बहुत ज़्यादा तरक्याती काम हो रहे हैं। अच्छा। तो मैं डेरा गाजी खान को न्यूयॉर्क बना दूंगा। अच्छा। आप बस देखती जाएं। अच्छा, ये बताएं, आपको मालूम है कि वज़ीर का मतलब क्या है? देखें, वज़ीर का तो मतलब यही वज़ीर होता है, और आला का मतलब होता है कि जितने भी वज़ीर हिंद पे ना सारे वज़ीरां को बिल्कुल उत्ते मतलब जी टॉप दी पोजीशन है पी, जिवें खगल उच्चा होंदे, जिवें सफेदा उच्चा होंदे, जिवें उन्हारी टॉप है पई, उवें जड़ा वज़ीर टप के उत्ते चढ़वावे ऊ को आधन वज़ीर आला। वज़ीर का मतलब होता है मज़दूर, यानी अवाम की खिदमत करने वाला। नहीं, ये तो मतलब धोखा थी कि मैं ना। आप वज़ीर आला नहीं, मज़दूर आला है। नहीं, मैं को तो खान साहब ने मेरे को बोला था कि भाई तू वज़ीर आला है, ये मज़दूर आला बना दिया मुझे। इना मतलब पहले ही मज़दूर हाँ, मैं हूँ ही मज़दूर हाँ, मेरा प्यू ही मज़दूर है, तो मैं ही मज़दूर हाँ। ये तो गलत, आप देख लें, वो लुगत में हो सकता है। नहीं, लुगत हमने सही बताई है आपको। मगर आपके दौर में हमें कोई काम होता नज़र नहीं आया, आपके वज़ीरों ने भी कोई काम नहीं किया। देखें, मेरे वज़ीर तो उनकी तो अब बात ही ना करें, मेरे वज़ीरों के पास टाइम ही नहीं होता। अच्छा। अब देखें, इलेक्शन सिर पे हैं, इलेक्शन कैंपेन चलानी है, लोगों के जाके कुंडे खड़काने हैं, लोगों के जाके दरवाजे खड़काने हैं, लोगों को जाके बोलना है कि भाई इनते मरोते हूँ वोट दो। ठीक है, पहले भी लोगों को ऐसे हम लोगों ने निकाला घरों से बाहर और वोट उनसे लिए हम लोगों ने। बहरहाल इंशाल्लाह मैं कोशिश कर रहा हूँ, और पंजाब को जो है मतलब देखें, स्विट्ज़रलैंड उन्होंने पूरा वो कीचड़ पे सारा मुल्क खड़ा कर दिया, बिल्कुल। दुबई वालों ने पूरा रेत पे मुल्क खड़ा कर दिया,
तो मेरे पास तो जो है मैं उसी पे ही खड़ा करूँगा अपने मतलब सूबे को। और वैसे भी पंजाब का जो लेवल है पूरे पाकिस्तान में वो बहुत चंगा है, बहुत अच्छा है, बहुत भला है। आपने कभी पंजाब देखा है? बिल्कुल। आप कभी पंजाब में गई हैं? पंजाब में कहाँ गई हैं आप? लाहौर। अच्छा, लाहौर में आपने देखा है कि वहाँ पे जो मतलब जो तरक्की हो रही है इस वक्त, देखें कलमा चौक को कितना बेहतरीन बना दिया। कलमा चौक का जो अंडरपास है कितना बेहतरीन बना दिया है, साथ में गुलबर्ग का एरिया है, मतलब वो लगता है कि गुलबर्ग अच्छा है। आप लाहौर और कराची का गुलबर्ग देख लें, आपको समझ आ जाएगी कि पंजाब में कितनी तरक्की है। मगर ये सारे काम तो शहबाज शरीफ की हुकूमत में किए गए। देखें ना, मेरी बात सुने, अब तो मेरे क्रेडिट पे है ना, अब वज़ीर आला कौन है? आप हैं। तो समझे ना, लाहौर के जौहर में और कराची के जौहर में आप दोनों को विज़िट कर लें, आपको समझ आ जाएगी कि कितनी तरक्की है। अच्छा। कराची के शादमान में और लाहौर के शादमान में आपको फ़र्क समझ आ जाएगी अगर आप विज़िट कर लें तो। कराची के वफाकी में और वहाँ की वफाकी में अगर आप विज़िट कर लें तो आपको समझ आ जाएगी कि मतलब इन दोनों कॉलोनियों में फ़र्क क्या है। देखें, मैं धांधली नहीं करता, अच्छा। ना मैं किसी को धांधली करने देता हूँ, ठीक है। मैं 20-20 लाख रुपए के वो क्रोकोडाइल वाले मगरमच्छ के चमड़े वाले जूते नहीं पहनता, सही, ठीक है। मैं आम से जूते पहनता हूँ। बुज़दार साहब, हम बात कर रहे हैं आपकी कारकर्दगी पर। देखें, मैं आपको अपनी कारकर्दगी गिनवा रहा हूँ ना। आप अगर फिंगर टिप्स पे याद कर लेना तो मेरे बहुत बड़े बड़े काम हैं, लेकिन अच्छा। मसला ये है कि आपके सवाल बहुत मुश्किल हैं। थोड़ा सा ज़रा मुश्किल सवाल ज़रा अगर आप कम कर दें, आसान सवाल करें, मैं आपको भी वज़ीर लगा सकता हूँ। अच्छा, कौन सी वजारत देंगे आप मुझे? मैं आपको दूंगा वजारत तहफ़्फ़ुज़ होम इकनॉमिक्स। ये कौन सी वजारत है? देखें, आजकल जो पंजाब में जो नई नवेली दुल्हनें आ रही हैं ना, उनको गोल रोटी पकानी नहीं आती। अच्छा। तो वो गोल रोटी मतलब वो मैं चाहता हूँ कि पंजाब की जो लड़कियाँ हैं उनको गोल रोटी बनाना आ जाए। अच्छा, इसके लिए वजारत बनाएंगे आप? हाँ, तंदूर में रोटी बनाना आ जाए उनको, चुल पतारी का उनको पता चल जाए। उनको पता चल जाए भाई तंदूर किमें बलेंदन, उनको पता चल जाए भाई मतलब तवा कितना गर्म होवे तो वाला रोटी उतने पवीदी है। तो इस चीज़ का अगर उनको पता चल जाए तो ये चीज़ बहुत ज़रूरी है मतलब उनके लिए। मुझे फ़िक्र है बहुत ज़्यादा इस चीज़ की। अगर आप यही वजारत बच गई है। हाँ, अगर आप वज़ीर बनना चाहें तो मतलब आप वज़ीर बन सकती हैं। अच्छा, ये बताएं कि आपको जब नैब ने बुलाया तो आपको इतना बुरा क्यों लगा? देखें, एक बंदा काम करने वाला है, अब वो अपना काम छोड़ के नैब के पास जाएगा तो वो काम कब करेगा? अच्छा, बताएं मुझे। नैब की पेशी भी तो ज़रूरी है। नहीं, नैब क्यों बुला रहे हैं मुझे? हो सकता है कुछ पूछना चाह रहे हो आपसे। मतलब देखें, आप मुझे तो काम करने देना। अगर कोई इस मुल्क में काम कर रहा है तो वो सिर्फ सरदार उस्मान बुज़दार है। अच्छा। ठीक है, मैं बलोच हूँ और मैं अपनी बलोची पे कायम हूँ, और बलोच हमेशा बलोच दी को ज़बान होती है। बाकी ये जो आपका नैब वाला सवाल है ना, मतलब क्यों आप मुझे वक्त से पहले डिसमिस करवाने के चक्कर में हैं। एक मुझे अपोजिशन वाले खाते हैं, एक इधर आपका ये जो है ना जी, मतलब आपको नैब ने बुला लिया तो आप उधर क्यों नहीं जाते थे, मतलब क्यों खाम में लोगों की तवज्जो उधर दिलवा रही हैं। अच्छा, आजकल मैं बहुत परेशान हूँ, दूसरा आप मुझे परेशान कर रही हैं। आपकी हुकूमत में सभी परेशान हैं। अच्छा, ये बताएं कि आपके जो मसाइल हैं इनका हल कैसे निकालेंगे आप, कैसे निकलेंगे आप इसमें से? मैंने अपने पीर से बात कर ली है। अच्छा। ख्वाजे पीर से मेरी बात हो गई। ख्वाजे पीर तौसा शरीफ ने मुझे कहा है कि घबराना नहीं है आपने। अच्छा। और उसके बाद इमरान ख़ान का जो कॉल है कि आपने सबसे पहले घबराना नहीं है, वो भी मैं गांधी बद्धी बदा। अच्छा। बद्धी क्या बता, सिवाई बदा, मतलब इसमें जो है ना दामन से बांध लिया आपने। हाँ, सिलवा लिया है। हाँ, इतना मैं सिवाई बदा कि सबसे पहले आपने घबराना नहीं है। सही। तो मैंने सबसे पहले घबराना नहीं और आपने भी घबराना नहीं है, मतलब किसी को घबराने की ज़रूरत नहीं। अच्छा, मगर आपके ख़िलाफ़ अपोजिशन बड़ी सरापा एहतजाज बनी हुई है, तो उसके निकलने के लिए और इसके अपनी कुर्सी बचाने के लिए आप क्या करेंगे? देखें, कुर्सी तो मैंने अपनी बचा ली है। मैंने आपको बताया अभी, मैंने 2750 रुपये की नमी कुर्सी ली है मार्केट से अपने पैसे से। वो किसी सरकारी कंट्रैक्टर की बनी हुई कुर्सी नहीं है। अच्छा। ये जो सरकारी कंट्रैक्टर होते हैं ना, इनका भरोसा नहीं होता।
آپ کو پتہ ہے پچھلے دنوں یہ پارلیمنٹ پہ بھی الزام لگا ہے کہ یہاں پہ بھی ناقص مٹیریل استعمال ہوا ہے، جہاں پہ مطلب سارے بیٹھتے ہیں۔ حالت تو یہ ہے، ساری باتیں ایک طرف، سب سے بڑا جو مسئلہ ہے نا وہ یہ ہے کہ ایک سریکی علاقے کا بندہ پنجاب کا وزیر اعلیٰ بن گیا۔ اب یہ والی بات جو ہے وہ ہر بندے کو کھٹکتی ہے، اچھا ٹھیک ہے۔ حالانکہ پہلے وزیر اعلیٰ ہوتا تھا اپر پنجاب سے، سب لوگ اس کو واہ واہ کرتے تھے، اور بھائی میں ہوں لوور پنجاب تو آیا تو کم سے کم میری عزت کرو، نہ عزت گیلانی صاحب کریں دن، نہ عزت قریجہ صاحب کریں دن، نہ عزت لغاری صاحب کریں دن۔ مطلب اویس خان لغاری دیکھو خلاف، دوست محمد کھوسا خلاف، اون تو بعد ہے ترین خلاف، اون تو بعد ہے ٹھیک ہے تھوڑے ملتان والے مطلب جڑے سارے وہ قریجہ صاحب ٹھیک ہے وہ خلاف، ایڈو بہاولپور والے خلاف، مطلب سارے میرے خلاف ہیں۔ او بھائی میں تھوڑا بھرا ہاں، میں تھوڑا سریکی بھرا ہاں پیا، مطلب میں بڑا لیول ہے میرا، مطلب میں اوپر آ گیا ہوں، یہ مطلب عام بات تھوڑی ہے، ہر بندہ وزیر اعلیٰ پنجاب تھوڑی بن سکتا ہے۔ دیکھیں عثمان بزدار جو ہے وہ پنجاب کی ترقی کی علامت ہے، اس چیز کو ذرا سمجھیں۔ ناظرین، پنجاب کی ترقی جاری ہے، آپ اشتہار دیکھیے۔ سنسنی کے شور میں مصدقہ خبروں کی پہچان، ووسا ٹی وی اب ایک قدم اور آگے۔ حالات حاضرہ، خبریں اور تبصرے اب صرف ایک کلک کی دوری پر۔ اپنے اسمارٹ فون اور دوسرے گیجٹس اینڈرائیڈ یا آئی او ایس کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجئے ووسا ٹی وی کی اپلیکیشن، یا امیزون اسٹک اور روکو ٹی وی پر دیکھیے 24/7 ووسا ٹی وی کی نشریات۔ ہر خبر سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیں ووسا ٹی وی۔ ویلکم بیک ناظرین، ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈمی اسٹوڈیو سے آئے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار صاحب۔ بزدار صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ جو مسائل میں گھرے ہیں ان سے چھٹکارا کیسے حاصل کریں گے؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ میں نے آپ کو بتا دی ہے کہ میں نے اپنے پیر صاحب سے بات کر لی ہے، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے، جہندے سر دے ہوتے خواجہ دا ہاتھ ہوئے نا، وہ بندہ کنی ڈھہ نہیں سکتا، پہلی بات تو ہو گئی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ چائنا کے ساتھ ہمارے تعلقات بہت چنگے ہیں، بالکل بہت اچھے تعلقات ہیں نا۔ تو چائنا سے میں نے بات کی ہے کہ مجھے روبوٹ والی پاورز دیں۔ اچھا، ایک تو میں نے روبوٹ والا پنچ بنوایا ان سے، وہ جو دستانہ، ہاتھ میں پہن کے جو ہاں پنس وہ لگاتے آپ نے ایکس مین والی فلم دیکھی ہے، انگریزی فلم جو ہے، ہیں۔ جی، وہ ایک تو میں ایکس مین والا ان سے ہاتھ بنوا رہا ہوں۔ اچھا، مطلب جو بھی بندہ مجھے خطرہ ہوگا محسوس ہوگا تو وہ ایکس مین کی وہ جو انگلی ہوتی ہے نا، اور یہاں سے ایک سریا نکل کر جاتا ہے دوسرے بندے کی گردن میں گھس جاتا ہے، تو ایک تو میں وہ چیز بنوا رہا ہوں۔ اچھا، دوسرا میں نے ان سے پاورز مانگی ہیں، جس طرح سے سپر مین میں پاورز ہوتی ہیں، اس کے بعد اس طرح کی، مطلب میں نے چائنا سے دوستی ہے میری، تو پاورز میں ان سے لے لوں گا، بس اس کے بعد پھر پیراں دی دعا تے ایڈو سپر مین دی پاور، بس پھر کون مطلب بزدار صاحب کچھ بہکی مسئلہ ہے ہی بہکی نہیں۔ باتیں نہیں کریں، آپ سوال کا صحیح جواب دینا، کوئی اقدامات کیے ہیں، کوئی حل نکالا ہے، یہ تو کوئی حل نہ ہوا نا۔ میں نے آپ کو سارے جواب تو دیے ہیں، اور میں کیا کروں بتائیں؟ مطلب آپ یہ چاہتی ہیں کہ آپ مجھ سے سنیں کہ میں ہار چکا ہوں؟ ہاں میں ہار چکا ہوں، لیکن میں ہمت نہیں ہاروں گا۔ وہ فلم کا ایک ڈائلاگ ہے نا کہ مطلب میں گرنا بھی چاہتا ہوں لیکن گر کے پھر اٹھ کے بھاگنا چاہتا ہوں، مطلب اٹھ کے صرف ٹرنا نہیں چاہتا میں۔ ہم یہی تو پوچھنا چاہتے ہیں کہ کیا آپ کے پاس اس کا حل موجود کیا ہے، سولوشن کیا ہے؟ دیکھیں پچھلے آدھے گھنٹے سے میں آپ کو حل بتا رہا ہوں، اور میری بیوی، میری اماں، میری بھیڑ، میں ہن تک بے حقی میں سمجھاؤں بس۔ آپ بھروسہ کریں، مطلب یہ جو ہماری قوم ہے یہ بھروسہ کرے، آپ دیکھیں گے کہ میں پنجاب کو بیجنگ بنا دوں گا۔ اچھا یہ بتائیں، پنجاب کے لوگوں کے بارے میں آپ کچھ کہنا چاہیں گے، کوئی پیغام دیں گے ان کو؟ پنجاب کے لوگ بہت چنگے ہیں، پنجاب کے لوگ بہت اچھے ہیں، کیونکہ پنجاب کے لوگوں کا ہی مجھے ووٹ ملا ہے تو میں آیا ہوں ادھر
اور اس کے بعد کیونکہ میں تو وہاں پہ عام سے ایک علاقے میں رہتا تھا، اس کے بعد پھر میں لاہور آیا، لاہور میں آ کے انہوں نے مجھے وزیر اعلیٰ بنا دیا. لیکن آپ مجھے بتا رہی ہیں کہ وزیر اعلیٰ جو ہے وہ مزدور ہوتا ہے. جی. تو بہرحال یہ تو مجھے پتہ نہیں تھا، جب مجھے وزیر اعلیٰ بنا رہے تھے تب مجھے پتہ نہیں تھا اس چیز کا. اگر مجھے پتہ ہوتا تو پھر میں کوشش کرتا کہ بھائی وہ علیم خانی مزدور ٹھیک ہے. مطلب ہاں. بزدار صاحب، پنجاب کے عوام کی ترقی کا راز کیا ہے؟ پنجاب کے عوام کی ترقی کا راز اس چیز میں پنہا ہے کہ وہ پام آئل چھوڑ دیں، یہ جو کھانے پکانے کا تیل ہے اس کو چھوڑ دیں. اچھا. اس کی جگہ پہ سروں کا تیل استعمال کریں، مطلب سرسوں کا تیل جو وہ سر میں لگاتے ہیں نا، سرسوں کا تیل. یس، وہ استعمال کریں. چینی کی جگہ پہ گڑ استعمال کریں. اچھا. اور اس کے بعد صبح دوپہر شام واک کریں. واک کریں. جاب کریں یا نہ کریں، روزگار ہے یا نہیں ہے، بھلے آپ بے روزگار بھی ہیں نا تب بھی آپ واک ضرور کریں. کیونکہ دیکھیں جان ہے تو جہان ہے. اگر آپ کی صحت اچھی ہوگی تو آپ کو اچھی جاب ملے گی. صحیح بات. ورنہ دیکھیں کمزور لوگوں کو کوئی جاب دیتا ہے؟ نہیں دیتا. یہ بتائیں ایسی باتیں کہاں سے لے کر آتے ہیں آپ؟ دیکھیں آپ بھی حیران ہو گئی نا میری مطلب اسٹریٹجی پہ اور میری باتوں پہ. بالکل. یہ دیکھیں بڑے لوگوں کی بڑی باتیں ہیں، آپ کو سمجھ نہیں آئیں گی. میں اصل میں بہت زیادہ فین ہوں اپنے علاقے کے بڑے بڑے جو ہمارے شاعر ہیں ان لوگوں کا. اچھا یہ بتائیں، پنجاب میں جو ترقی کے لیے انتظامات کیے جا رہے ہیں آپ ان سے مطمئن ہیں؟ یہ پنجاب میں ترقی کے اقدامات کون کر رہا ہے؟ مطلب پنجاب میں کون سی ترقی ہو رہی، کون کر رہا ہے؟ آپ پنجاب کے وزیر اعلیٰ، چیف منسٹر آف پنجاب ہیں، آپ کو نہیں معلوم؟ اچھا پنجاب، ہاں دیکھیں میری بات سنیں، میں اصل میں تھوڑا سا ذرا شش و پنج میں پڑ گیا تھا. کیوں ایسا کیوں؟ آپ کی اصل میں جو اردو ہے نا وہ تھوڑی سی ذرا میرے مطلب اتوں گزر آپ رہی کو ہے. ہماری اردو سمجھ میں نہیں آ رہی؟ مجھے آپ کی اردو جو ہے نا وہ تھوڑی سمجھ نہیں آ رہی. تھوڑا سا مسئلہ یہ ہے، دیکھیں پنجاب میں اگر ترقی ہو گئی، مطلب مسائل سارے حل ہو گئے، لوگوں کو اچھا روزگار مل گیا، لوگوں کو مطلب ان کی ساری بھی جتنی بھی ڈیزائرز ہیں وہ ساری مل گئیں، ان کی زندگی میں اگر سکون آ گیا تو پھر تو وہ مجھے بھول جائیں گے. اچھا. تو میں چاہتا ہوں کہ وہ مجھے یاد رکھیں. اس لیے وہاں پہ جتنے بھی سارے مسائل ہیں وہ مطلب اگر کوشش کروں گا، میں اپنی کوشش کر رہا ہوں کہ مسائل کو حل کروں. 100% کبھی نہیں کروں گا. اور یہ کوئی پاکستان میں کوئی بھی سیاستدان نہیں چاہے گا کہ لوگوں کے سارے مسائل حل ہو جائیں. دیکھو جیندے گھر دانے اندے کملے بھی سیانے. اچھا. یہ مثال تو آپ نے سنی ہوئی ہوگی آپ نے مثال. تو یہ ہوں پتہ نہیں مطلب سمجھ آئی یا اتو ٹپ گئی ہے. بہرحال جو بھی ہے، اگر لوگوں کے مسائل حل ہو گئے تو بی پاکستان میں سیاستدانوں کی پھر کوئی عزت نہیں ہے. اچھا. ہاں جی. مگر آپ کو لوگوں کے مسائل کی کیا فکر؟ آپ تو پاکستان کے سیاستدان ہیں. دیکھیں میں تو بڑا پریشان ہوتا ہوں، اور آج کل تو بلکہ میں نے اپنی مارننگ واک بھی ہیلی کاپٹر پہ شروع کر دی ہے. ہیلی کاپٹر پہ؟ وہ بھی واک؟ ہاں مطلب ہیلی کاپٹر میں کیسے واک کریں گے؟ دیکھیں نا، فلائی کریں گے. ہاں مطلب وہ جو ہیلی کاپٹر میں بیٹھتا ہوں، میں ہیلی کاپٹر جو ڈرائیور ہوتا ہے وہ پھر اس کو اڑاتا ہے. تو 2 ڈرائیور ہیں میرے پاس ہیلی کاپٹر کے. اچھا. وہ ساوے رنگ کا یونیفارم ہوتا ہے ان کا. تو وہ بڑے بڑے وہ جو ہیڈ فون ہوتے ہیں وہ مجھے دے دیتے ہیں کہ آپ کان پہ لگا لیں، مطلب کان پھٹ نہ جائیں. آواز بہت زیادہ ہوتی ہے نا ہیلی کاپٹر کی. تو پھر میں ڈیرہ غازی خان چلا جاتا ہوں، پھر وہاں سے واپس آ جاتا ہوں. تو بس یہ میری دیکھیں اتنی لمبی واک کرتا ہوں میں ہیلی کاپٹر پہ. اچھا بزدار صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ اتنے ٹھہراؤ، حلیم اور دھیمے لہجے میں کیوں بات کرتے ہیں؟ یہ شکر ہے آپ نے علیم لہجے کی بات نہیں کرتی. اچھا. میں دھیمے لہجے میں ہوں، بہت ہی علیم مطلب حلیم طبیعت کا انسان ہوں. اور علیم کو اس بات کا اندازہ ہو چکا ہے کہ میں بڑی حلیم طبیعت کا ہوں، لیکن اگر میری کرسی چھیننے آئے نا تو پھر میں ان کو بتاؤں گا کہ میں
میں پھر وہ علیم حلیم نہیں رہوں گا. اچھا پھر اس کے بعد مطلب میں اپنی کرسی نہیں دوں گا. بھائی کرسی تو میری ہے. تو آپ کو کرسی کیوں چاہیے؟ کرسی 2750 روپے کی میں نے خود مارکیٹ سے خریدی ہے. اچھا یہ ماڈل ٹاؤن پارک آپ نے دیکھا ہے؟ ماڈل ٹاؤن پارک وہ اس کے ساتھ ہی پیچھے ایک سینٹر فلیٹس ہے, اس کے ساتھ دکانیں ہیں جہاں سے میں نے کرسی خریدی ہے. تو آپ کو یہ کرسی کیوں چاہیے؟ کرسی میری ہے. میں بیٹھتا ہوں. یہ دیکھیں یہ سرکاری کرسی نہیں ہے. سرکاری نہیں, جو آپ کی میں نے اپنی اپنی ذاتی کرسی ہے. خریدی ہے 2750 روپے کی, وہ میری کرسی ہے. وہ سرکاری کرسی تو ٹوٹ گئی تھی, پھر اس کو بنوا لیں بس. لیکن جب تک میں بیٹھا ہوں نا تب تک میری کرسی کو کوئی ہلا نہیں سکتا. میں تو آج کل سوتا بھی اپنی کرسی پہ ہوں. اچھا یہ نو میری کرسی کوئی لے جائے. تو آپ کو بغیر لوری کے نیند آ جاتی ہے؟ ہاں جی, بس کیا کروں. لوری تو خیر میری اماں سناتی تھی. ہاں بہشت ہے نا. ہمارے علاقے کے بڑے مشہور وہ ہیں سریکی کے, بلکہ علامہ اقبال, اچھا جن کا نام ہے عزیز شاہد. اور اس کے بعد ویسے تو خیر کافی ہیں. اقبال سوکڑی ہے اور وہ احمد خان طارق ہیں, بڑے اچھے مطلب بڑے نامی گرامی لوگ ہیں. اس کے بعد بہرحال عزیز شاہد کی ایک لوری ہے جو اماں ہمیں سناتی تھی اور ہم لوگ سو جاتے تھے. تو اگر آپ کہیں تو میں آپ کو سناؤں؟ جی سنا دیں, مگر تھوڑا مختصر کیجیے گا. جی ہاں, وہ یہ ہے کہ سریکی میں وہ یہ ہے کہ گھب گھب مٹی ہے, چھا تیری کھٹی ہے, مکھن تیرا پیلا ہے, سونے دا نہیلا ہے, اਣ سنی سہاوਣੀ اਣ ڈٹھی ہنڈاوਣੀ, کہہ کو کیا دسامਣੀ, رات کی میں کٹی ہے, گھب گھب مٹی ہے. آپ سن لینا پوری, مطلب تھوڑی سی ابھی چلیں رہتی. سنائیں. پیار بھی وپار بھی بھاویں آر پار بھی, حیرتیں دی کھٹی ہے, گھب گھب مٹی ہے, گھب گھب مٹی ہے. گزار صاحب بہت بہت شکریہ. کتنی بڑی تھوڑی ہے, سی اور رہتی ہے بس. بڑی. ہاں جی. اण سنی سہاوਣੀ اਣ ڈٹھی ہنڈاوਣੀ, رات کی میں کٹی ہے, گھب گھب مٹی ہے, چھا تیری کھٹی ہے, مکھن تیرا پیلا ہے, سونے دا نہیلا ہے. بس یہ ایک چھوٹی سی ایک لوری ہے جو. بزار صاحب بہت بہت شکریہ ہمارے پروگرام میں تشریف لانے کا. ابھی اگر آپ کے ناظرین پاس یہ تھے اور بزار ٹائم صاحب. ہے تو نہیں, مطلب یہ پروگرام تو کا ٹائم ختم ہو چکا ہے. میں آپ کو مطلب شاعری سے بڑی دلچسپی ہے میری. اچھا ہاں, تو میں ایک شعر مطلب ارشاد سنا دیں. آپ کو اور سنا سکتا ہوں, لیکن ابھی میرے خیال ہے آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے. گزار صاحب پروگرام کا ٹائم ختم ہو چکا ہے. جی, پروگرام میں تشریف لانے کا بہت بہت شکریہ. کا بہت بہت ناظرین شکریہ اب تک کے لیے مجھے اتنا ہی. بلانے کا. یہ تھے ڈمی اسٹوڈیو سے آئے عثمان بزار صاحب, جو بتا رہے تھے کہ ان کی سیاست جو ہے خطرے میں ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, ملیں گے اگلے ہفتے نئے گیسٹ کے ساتھ. دیکھتے رہیے ووسا ٹی وی. دیکھیں آپ جو ہے نا ایک نشست کا اور اہتمام کریں, اس میں ہم لوگ صرف شاعری کریں گے. مطلب مجھے شاعری کا بڑا شوق ہے. اچھا ہاں, شاعر بھی ہیں. شاعری کی ایک نشست کریں آپ. ہاں جی.